पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने कल एक कानून मंजूर किया है कसरत राय से, और वो इलेक्शन के कवानीन में तरमीम का एक बिल है जो अभी कौमी असम्बली से मंजूर हुआ है, और इसके बाद वो सेनेट में जाएगा और फिर सेनेट की मंजूरी हो जाएगी तो फिर वो सदर ममलकत के पास जाएगा। लेकिन इब्तदाई तौर पे ये कौमी असम्बली से मंजूर हो गया है। इसमें इसके दो हिस्से हैं। एक हिस्से में तो बहुत सी ऐसी इलेक्शंस एक्ट 2017 के मुख्तलिफ सेक्शंस में तरामीम है जहाँ पहले सुप्रीम कोर्ट लिखा हुआ था, अब उन्होंने उसको तब्दील करके फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कर दिया है। मुझे ज़ाती तौर पे उसमें कोई बड़ी बात नहीं लगती, इसलिए कि ये फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के बन जाने के बाद ये इसका एक लॉजिकल रिज़ल्ट था कि अब जहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका आइन के साथ कोई ताल्लुक़ हो सकता है और आइन के इंटरप्रिटेशन का कोई क्वेश्चन हो सकता है, वो सारी बातें अब सुप्रीम कोर्ट के बजाय फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में जाएंगी। तो वो तो 7-8 तरामीम हैं मुख्तलिफ सेक्शंस के अंदर, तो वो कोई इतनी अहम बात नहीं है जिसके ऊपर कुछ ज़्यादा तफसील से बात की जाए। लेकिन जो दूसरी बात है वो बहुत अहम है, वो ये है कि सेक्शन 137 बल्कि यूँ कहना चाहिए कि 138, सेक्शन 137 एंड 138 ऑफ इलेक्शंस एक्ट 2017 ये कहता है कि जो तमाम मुंतखब अरकान असम्बली और सेनेट है, यानी सूबाई असम्बलियों के मेंबर, कौमी असम्बली के मेंबर, सेनेट के मेंबर, वो हर साल अपने एक गोशवारे जमा कराएंगे जिसमें आमदनी और अपने जो असासाजात हैं और जो उनके ज़िम्मे लायबिलिटीज़ हैं उनके बारे में एक तफसीलात इलेक्शन कमीशन को जमा कराएंगे, और इलेक्शन कमीशन फिर उन्हें नोटिफाई करेगा एक गैज़ेट ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए से। मकसद उसका ये था कि अरकान असम्बली जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनकी कितने एसेट्स हैं, उनके पास कितने असासे हैं, कितनी दौलत है, कितनी पिछले साल थी, तो उससे अवाम इस बात से इन्फॉर्म हो सकें कि उनके जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनके असासों में, वेल्थ में, दौलत में पिछले साल के मुकाबले में कितना इजाफ़ा हुआ। जब वो मुंतखब हुए थे तो कितनी दौलत थी उनके पास, अब जबकि 5 साल मुकम्मल हो रहे हैं तो उनके पास कितने पैसे हैं। तो ये एक तरीका है अकाउंटेबिलिटी का। पहले तो ये ट्रांसपेरेंसी है, और इस ट्रांसपेरेंसी के नतीजे में अकाउंटेबिलिटी कि अगर आम शहरी क्वेश्चन कर सकते हैं अपने मुंतखब नुमाइंदे से कि आपके पास ये पैसे कहाँ से आए, और वो उन पैसों के बारे में फिर जवाबदेही कर सकें। तो इसको पब्लिसाइज़ करने की एक रिवायत पाकिस्तान में, बल्कि कानून मौजूद है। लेजिस्लेटर्स के जो एसेट्स और लायबिलिटीज़ के स्टेटमेंट्स हैं उसे जमा कराने का जो कानून है वो 2002 के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था, और ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब की उस वक्त हुकूमत थी, और उस वक्त ये जो कानून था उसका नाम था रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट। उसके अंदर ये इंट्रोड्यूस किया गया था सेक्शन 42A, और उसके मुताबिक तमाम लेजिस्लेटर्स को, यानी सेनेटर्स को, कौमी असम्बली के मेंबर्स को, सूबाई असम्बली के मेंबर्स को अपने एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ के स्टेटमेंट्स हर साल जमा कराने थे। अब जो कौमी असम्बली ने कर किया है उन्होंने इसको तब्दील कर दिया है, यानी सेक्शन 138 जो कि उन असासाजात के बारे में, गोशवारों को पब्लिसाइज़ करने के बारे में है, उसमें उन्होंने कहा है कि अगर कोई मेंबर ये स्पीकर से या अपने जो उनका इंस्टीट्यूशन है, जैसे सेनेट है तो उसके चेयरमैन को, सूबाई असम्बली है तो उसके स्पीकर को, अगर ये दरख्वास्त करें कि ये जो मैंने गोशवारे जमा कराए हैं इनको अगर पब्लिक किया गया तो मेरी जान और माल को ख़तरा लाक हो सकता है, क्योंकि लोग आगाह हो जाएंगे कि मेरे पास इतनी दौलत है, तो वो उस दौलत को छीनने के लिए, डाका डालने के लिए वो किसी तरह से हमला आवर हो सकते हैं, मेरी जान को ख़तरा हो सकता है, मुझे यरगमाल बनाया जा सकता है। तो वो लोग जो ये रिक्वेस्ट करें तो स्पीकर साहब उनके गोशवारों को पब्लिसाइज़ होने से रोक दें,
یعنی کہ اب الیکشن کمیشن خود سے یہ سارے گوشوارے پبلسائز کر کے گیزٹ آف پاکستان میں نہیں ان کو مشتہر کر سکے گا، یہ اب اسپیکر صاحب کی منظوری کے ساتھ ہی ممکن ہوگا۔ یہ میرے خیال میں ایک بہت اہم فیصلہ ہے جس سے پاکستان کے اندر جو لیجسلیٹرز کی ٹرانسپیرنسی ہے وہ بالکل اس کو بریک لگ جائیں گے، بلکہ وہ ریورس ہو جائے گی۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ آپ منتخب نمائندے ہیں، آپ کو اپنے بارے میں جو ایسٹس اینڈ لائبلٹیز ہے پبلک کرنے کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ خطرے والی اگر کوئی بات ہے تو یہ انفارچونیٹلی یہ بات اس کو قبول کیا جانا چاہیے کہ اگر آپ کے پاس اتنی دولت ہے اور آپ منتخب نمائندے ہیں تو پھر آپ کو اپنی حفاظت کے بھی ظاہر ہے انتظامات تو کرنے کی آپ کے اندر استطاعت ہے، کچھ حکومت بھی کر دیتی ہے۔ تو اگر آپ اس بنیاد کے اوپر اس ٹرانسپیرنسی کو روک دیں گے تو پھر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سے اور جو لوگ یہ درخواست نہیں بھی کریں گے آئندہ وہ بھی کرنا شروع کر دیں گے، تو کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ ان کے بارے میں یہ معلومات لوگوں تک پہنچے۔ یہ تو قانون میں درج تھا تو اس لیے ان کو کرانا پڑتا تھا۔ تو میرے خیال میں یہ ایک درست قدم نہیں ہے۔ ابھی چونکہ یہ قانون نہیں بنا، یہ صرف قومی اسمبلی سے پاس ہوا ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ جب سینٹ میں جائے گا تو وہاں زیادہ اچھے طریقے سے اس کی سکروٹنی ہوگی اور وہاں پہ یہ ترمیم کو رول بیک کر دیا جائے گا، اس کو پاس نہیں ہونے دیا جائے گا، کیونکہ یہ عوام کے جو حق کے معلومات ہیں اس کے اوپر بھی ایک ضرب لگاتا ہے کہ وہ لوگ جاننا چاہتے ہیں، ان کو حق حاصل تھا، اب وہ حق حاصل نہیں رہے گا۔ اور یہ جو اسپیکر صاحب کی منظوری کے ساتھ ہوگا تو یہ تمام ممبر یہ آہستہ آہستہ کرنا شروع کر دیں گے، کیونکہ ہر کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے، تو اس لیے اس کو پبلسائز نہ کیا جائے۔ تو امید ہے کہ اس کے اوپر نظر ثانی ہوگی اور سینٹ کے اندر جب یہ پاس ہونے لگے گا تو اس موقع پر اس کے اوپر پوری طرح سے غور کیا جائے گا اور اس کو ریورس کر دیا جائے گا۔ دیکھیے یہ جو ٹرانسپیرنسی ہے یہ بیسیکلی اسٹرینگتھ ہے الیکٹڈ لوگوں کی، ان کو کسی طور پہ کمپرومائز نہیں کرنی چاہیے۔ اس میں یہ یاد رکھنے کی بات ہے کہ 2018 کے الیکشن کے موقع پہ جو ڈیکلریشنز دینے ہوتے ہیں ممبرز نے کہ میری تعلیم اتنی ہے، میری فیملی ایسی ہے، میں نے اتنے ٹرپ کیے ہیں دنیا کے، میں نے اپنی پارٹی کو اتنے پیسے دیے ہیں یا پارٹی نے مجھے اتنے پیسے دیے ہیں، میرے پاس مختلف ایجنسیز کے واجب الادا اتنے پیسے ہیں، یہ تمام کوئی 20-25 ڈیکلریشنز ہیں جو ہر ممبر اسمبلی نے اپنے الیکشن کے ٹائم پہ، الیکشن سے پہلے اپنے نامینیشن پیپرز کے ساتھ یہ ڈیکلریشن دینے ہوتے ہیں۔ لیکن 2017 میں جب یہ الیکشنز ایکٹ پاس ہوا تو اچانک یہ تمام چیزیں رول بیک کر دی گئی اور کہا گیا کہ ڈیکلریشن اب دینے کی ضرورت نہیں ہے، 1-2 چیزوں کو ریٹین کیا گیا، باقی چیزیں ہٹا دی گئیں۔ یہ بھی بہت بڑا ٹرانسپیرنسی کو ختم کرنے کا قدم تھا، لیکن پھر اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا اور سپریم کورٹ نے ان ڈیکلریشنز کو ریسٹور کیا۔ تو یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ ٹرانسپیرنسی کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے، تو اس لیے میرے خیال میں اس کوشش کو ناکام بنانا چاہیے اور امید ہے کہ سینٹ یہ کام کرے گی اور اس کے نتیجے میں جو اچانک ایک رد عمل پیدا ہوا ہے سول سوسائٹی کے اندر، شہریوں کے اندر، وہ ختم ہو جائے گا۔ ایک اور چیز کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں، دیکھیے اس کا ایک امپیکٹ IMF کے ساتھ جو ہمارا پروگرام ہے اس کے اوپر بھی پڑ سکتا ہے۔ IMF نے کئی سالوں سے اس کا اصرار ہے کہ جو آپ کے سول سرونٹس ہیں، سینئر سول سرونٹس، وہ بھی اسی طرح کا ایک ایسٹس اور لائبلٹیز کا اسٹیٹمنٹ ہر سال جمع کرائیں۔ تو حکومت یہ مختلف وجوہات کی بنا پہ وہ نہیں کر رہی تھی، لیکن لاسٹ ٹائم انہوں نے پش کیا ہے گورنمنٹ کو اور اب حکومت نے ایگری کر لیا ہے کہ وہ ہمارے سول سرونٹس کے ایسٹس اینڈ لائبلٹیز کے اسٹیٹمنٹ ہر سال وہ ان کو جمع کرائیں گے، انہیں پبلسائز کیا جائے گا۔ جو 15 ریکمنڈیشنز دی ہیں IMF نے ابھی حال ہی میں، انہوں نے ایک جو کرپشن کے بارے میں اور گورننس کے بارے میں ایک رپورٹ اسسمنٹ کر کے حکومت کو جمع کرائی تھی نومبر میں، اس کے اندر جو 15 ریکمنڈیشنز تھی ان میں سے 14ویں ریکمنڈیشن یہی ہے
اور یہ فوری طور پہ اس پہ عمل ہونا ہے کہ سول سرونٹس اپنے لائبلٹیز اور ایسٹس کے اسٹیٹمنٹس جمع کرائیں اور ان کو ڈکلیئر کریں. تو اب اگر سول سرونٹس کا یہ ہو رہا ہے تو ایسے موقع پہ کچھ لوگوں کے لیجسلیٹرز کے اسٹیٹمنٹس کو روک دیا جائے تو یہ درست نہیں ہوگا اور اس کے اوپر اعتراض ہو سکتا ہے IMF کی طرف سے اور ہمیں پھر ان کے دباؤ کی وجہ سے اس کو ریسٹور کرنا پڑے تو وہ زیادہ شرمندگی کی بات ہوگی. بہت شکریہ.